إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن الله حكم على هذه الأمة المحمدية بقصر الأعمار، بخلاف الأمم الماضية فإن أعمارها طويلة. روى ابن أبي حاتم في تفسيره عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في تفسير قوله تعالى: فلبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، قال: فلا يزال الناس في قصر في خلقتهم وأعمارهم وأحلامهم. فالناس لا يزالون في قصر في أعمارهم. ومن تلك الأمم وأمة محمد صلى الله عليه وسلم، لما كانت آخر الأمم كان عمر أفراد أمة محمد صلى الله عليه وسلم قصيرا بالنسبة للأمم الماضية، حتى مما يحكى في أخبار الأمم الماضية أن رجلا مر بامرأة تبكي، قال لها: ما لك تبكين؟ قالت: أبكي على أخي لي مات شابا. قال: كم كان عمر أخيك؟ قالت: كان عمره 300 سنة. قال: كيف لو أدركت أمة أعمارها ما بين 60 و70؟ قالت: والله لئن أدركت ذاك الزمن لأقضينه في سجدة. ثبت عند الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعمار أمتي ما بين 60 و70، وقليل منهم من يجاوز ذلك. وبفضل الله وكرمه، لما حكم على هذه الأمة المحمدية بقصر الأعمار، عوضها بأنها إذا عملت أعمالا قليلة أخذت أجورا كثيرة. يا لله، ماذا أحدثكم عن فضائل الأعمال التي لأمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لو أردت أن أتذاكر معكم وأن أحدثكم عن الفضائل السنوية أو الفضائل الشهرية أو الفضائل الأسبوعية، بل الفضائل اليومية، لطال المقام جدا. فإن لنا في كل وقت مناديا ينادي: يا عباد الله أقبلوا، وإلى الخير هلموا، وعلى الطاعات سارعوا. فهل نجيب داعي الله؟ فهل نجيب منادي الله في المسارعة والمسابقة إلى الطاعات؟ من فضائل الأعمال ما نعيشه هذه الأيام من صيام يوم عاشوراء. ثبت في صحيح مسلم عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عاشوراء، قال: يكفر السنة الماضية. لا إله إلا الله، صيام سنة واحدة يكفر خطايا وآثام سنة كاملة. والأكمل في صيام يوم عاشوراء أن يصام مع اليوم العاشر اليوم التاسع، لما ثبت في صحيح مسلم من حديث ابن عباس
أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر عن اليهود أنهم يصومون اليوم العاشر وحده، فقال لئن بقيت إلى قابل لأصومن اليوم التاسع، أي مع اليوم العاشر. أما ما روى الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صوموا يوما قبله أو يوما بعده، وفي ألفاظ صوموا يوما قبله ويوما بعده، فإنه لا يصح عن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ففي إسناده ابن أبي ليلى وهو سيء الحفظ، فلا يصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإنما أعلى المقامات أن يصام اليوم العاشر ومعه اليوم التاسع، ثم يلي ذلك أن يقتصر على صيام اليوم العاشر. ومن فضائل الأعمال هذا الأذان الذي نسمعه كل يوم 5 مرات، فإن فيه من العبادات والفضائل الشيء الغير القليل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. وفي صحيح مسلم من حديث عمر قال فإذا قال الله أكبر الله أكبر فقولوا الله أكبر الله أكبر، ثم ذكر الحيعلتين، فإنه يقول عند قول حي على الصلاة حي على الفلاح، لا حول ولا قوة إلا بالله. من فضائله أنه يستحب عند الأذان أن يقبل العبد على ربه العلام بكثرة الدعاء. ثبت في موطأ الإمام مالك عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أنه قال دعاءان لا يردان، دعاء عند لقاء العدو ودعاء عند الأذان. فهو فرصة يا عباد الله أن نقبل على الله بالدعاء. ثم بعد الأذان وبعد الترديد مع المؤذن يستحب ما ثبت في صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته دون زيادة إنك لا تخلف الميعاد دون هذه الزيادة، قال صلى الله عليه وسلم من قال ذلك حلت له شفاعتي يوم القيامة. نعم، إنها شفاعة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم في يوم الحاقة والقارعة، في يوم الزلزلة، ذاك اليوم العظيم والهول الجسيم، تحل شفاعة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم لمن واظب على هذا الذكر عند انتهاء الأذان. وثبت في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن ثم سلوا لي الوسيلة وصلوا علي، فإن من صلى علي واحدة صلى الله عليه به 10. يصلي الله الذي لا إله إلا هو، يصلي الله الذي لا إله إلا هو على عبده 10 إذا صلى على رسوله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم بعد ذلك تأتي الرواتب. وما أدراك ما الرواتب؟ الرواتب عند جمهور أهل العلم أفضل من قيام الليل. هذه الرواتب أولها راتبة الفجر بين أذان الفجر وصلاة الفجر،
ثبت في صحيح مسلم من حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، إنها ركعتان خفيفتان وأجرها خير من الدنيا وما فيها. وبين الأذان والإقامة روى النسائي مرفوعا والصحيح وقفة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. ففرصة عظيمة للمتعبدين والساجدين والراكعين أن يستغلوا الوقت بين الأذان والإقامة في دعاء الله رب العالمين. ثم تأتي بعد ذلك الفريضة، وما أدراك ما الفريضة؟ إن كل فضيلة تسمعها في نافلة فإنها في الفريضة أعظم، فإنها في الفريضة أعظم أجرا. ثبت في البخاري من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الحديث. فدل هذا على أن أجر الفريضة عظيم. فأقبلوا يا عباد الله في صلاتكم في الفرائض بالخشوع واستشعار عظيم الأجر، فإن أجر الفريضة أعظم بكثير من أجر النافلة. ومما في صلاة الفريضة والنافلة بعد أن يكبر العبد ما ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. فإذا قال عبدي، هذا الخطاب لنا أجمعين في صلواتنا سواء كان فرضا أو نفلا، فإذا قال عبدي الحمد لله رب العالمين، قال الله في علاه: حمدني عبدي. فإذا قال عبدي الرحمن الرحيم، قال الله في علاه: أثنى علي عبدي. فإذا قال العبد مالك يوم الدين، قال الله في علاه: مجدني عبدي. فإذا قال العبد إياك نعبد وإياك نستعين، قال هذه بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل، الله أكبر. ثم بعد الصلاة تستحب الأذكار، ومن تلكم الأذكار التي فرطنا فيها كثيرا ما ثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله دبر كل صلاة 33، وحمده 33، وكبره 33، فتلك 99. فإذا قال تمام 100: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. يقول سبحان الله وبحمده 33، والحمد لله 33، والله أكبر 33، ومرة واحدة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، يفوز بتكفير خطاياه. اللهم يا من لا إله إلا أنت، يا رحمن يا رحيم، اجعلنا للطاعات مسابقين، واجعلنا في رضوانك مسارعين، وتقبل منا يا أرحم الراحمين. أقول ما قلت وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فإن فضائل الأعمال كثيرة والأجور من الله عظيمة،
وقد أمرنا ربنا بالمسارعة والمسابقة، وأفضل الأعمال على الإطلاق وأحب الأعمال إلى الله على الإطلاق عمل لا ند له ولا نظير له، أفضل من الصلاة ومن الزكاة ومن الصيام ومن الحج مع عظيم أجر هذه العبادات. أتدرون ما هذا العمل؟ إنه توحيد الله، إنه إفراد الله بالعبادة، إنه ألا يعبد إلا الله. جلس نبينا صلى الله عليه وسلم في مكة 10 سنوات لم تفرض عليه صلاة ولا صيام ولا زكاة ولا حج، وإنما تعبدوا بأعظم أمر وهو توحيد الله الذي لا إله إلا هو. تعبدوا بأن لا يعبدوا إلا الله، ألا يصرفوا عبادة إلا إلى الله، كما كان الأنبياء والمرسلون. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، إياك نعبد وإياك نستعين، فلا ذبح ولا دعاء ولا نذر ولا استغاثة ولا طلب للمدد إلا من الله الذي لا إله إلا هو. كما أنه لا خالق إلا الله فلا دعاء ولا عبادة إلا لله. إن أنبياء الله وفي مقدمهم الخليل إبراهيم عليه السلام كان يخشى على نفسه وعلى بنيه أن يسلبوا التوحيد وأن يقعوا في الشرك. قال إبراهيم عليه السلام: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. روى ابن جرير عن إبراهيم التيمي أنه قال: ومن يأمن البلاء أي الشرك بعد إبراهيم عليه السلام. لذا إذا رأيت نفسك آمنا من الشرك، آمنا في القيام بالتوحيد، مقصرا في تعلم التوحيد، تشعر أنك تعلمته ولست في حاجة إلى الازدياد والثبات، فاعلم أنك على خطر عظيم. وهذه أول خطوات الشيطان، وذلك أن الخليل كان يخشى على نفسه من الشرك، فكيف بغيره؟ بل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله له: قل فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. أيها المسلمون، إن كلمة التوحيد لا إله إلا الله، وإن أجرها عظيم وفضلها كبير. ثبت في صحيح مسلم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. وثبت في صحيح مسلم والبخاري عن عتبان بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. نعم، إن أجر التوحيد عظيم، لكن ليس كل من تلفظ بهذه الكلمة
فاز بهذه الأجور، لا بد أن يقوم بأركانها وبشروطها، وركناها نفي وإثبات ألا يعبد أحدا إلا الله، لا يعبد إلا الله الذي لا إله إلا هو، فلا دعاء ولا استغاثة ولا طلب المدد من أحد إلا الله، لا ذهاب إلى السحرة، فإن الذهاب إلى السحرة مناقض للتوحيد. قال الله عز وجل: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ثم قال في آخر الآية: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، أي ما له في الآخرة من نصيب. لا يجوز أن يعتقد أن أحدا يعلم الغيب إلا الله. قال سبحانه: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. فمن اعتقد أحدا يعلم الغيب أو يتصرف في الكون أو يستطيع النفع والضر دون الله إلى غير ذلك من الشركيات، فقد حبط عمله. بل من سخر بالدين أو ببعض معالم الشريعة أو بشيء من دين الله أو برسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كفر بعد إسلامه وحبط عمله بعد جهد وتعب. قال الله عز وجل: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وقال مخاطبا محمدا صلى الله عليه وسلم: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. إن كل ذنب قد يغفره الله إلا الشرك. لذا قال في موضعين من سورة النساء: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. من أشرك بالله بذبح أو نذر أو كفر بسب الدين أو الاستهزاء بشيء من الشريعة فقد كفر بعد إسلامه. إن كان حج بطل حجه، وجميع صلواته قد بطلت، وجميع أعماله قد ذهب أجرها، لأنه كفر بالله بعد إسلامه. فاتقوا الله إخوة الإيمان، اتقوا الله أيها المسلمون، وتمسكوا بالتوحيد، تعلموا التوحيد، اجتهدوا على تعلمه. إياك أن تغرك الحياة الدنيا بما فيها من الزخرف، بما فيها من الزخرف وما زين وما زين، فتنسى توحيد الله، تنسى تعلمه. اعلم والله أنك ميت لا محالة، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم يا من لا إله إلا أنت، يا رحمن يا رحيم، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم عافنا فيمن عافيت، اللهم تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم احينا على التوحيد والسنة وأمتنا على ذلك، واجعلنا نلقاك راضيا عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجمع كلمتهم على التوحيد يا رب العالمين. اللهم عم في بلاد الهند الأمن والأمان وطاعة الرب الرحمن يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لخير الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم كن عونا لهم على طاعتك يا كريم. اللهم واجمع كلمتهم على التوحيد والسنة يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیو اور محترم بہنو، آج ہم سب کے لیے بڑی خوشی اور سعادت کا موقع ہے کہ آج ہمارے درمیان عالم اسلام اور مملکت سعودی عرب کی
ایک بہت ہی معزز و محترم شخصیت علمی شخصیت موجود ہے فضیلت الشیخ دکتور عبدالعزیز الرئیس حفظہ اللہ آپ کا شمار شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ شیخ محمد بن صالح الحسیمین رحمت اللہ علیہ کے تلامیزہ میں ہوتا ہے اور شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ کے آپ نمائن تلامیزہ میں سے ہیں اور مملکت سعودی عرب کے اس وقت کے جو نمائن سلفی اہل علم ہیں ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے بڑے متواضع خلیق اور بڑی ذی علم شخصیت ہے ہم شیخ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہندوستان وہ آئے تو انہوں نے ہمارے شہر کے لیے اور ہماری اس مسجد کے لیے بھی وقت نکالا ابھی جو خطبہ ہم نے آپ کا سنا ہے میں اس کی مختصر تلخیص آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں حمد و صلات کے بعد شیخ نے اپنی گفتگو اس نقطے سے شروع کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کی عمریں مختصر بنائی ہیں ترمذی کی روایت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمار امتی ما بین الستین الى سبعین وقلیل من یجاوزہ اس امت کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان رہیں گی اکثر افراد 60 اور 70 سال کے درمیان کی عمر پائیں گے اور بہت تھوڑے ہوں گے جو 70 سے زائد کی عمر پائیں گے اور پھر شیخ محترم نے حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے اللہ نے جو فرمایا کہ فَلَبِثَ فِيهِمَ الْفَسَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا کہ نوح علیہ السلام کے صرف دعوت کی مدت 950 سال تھی تو اس آیت کی تفسیر کے ضمن میں تفسیر ابن ابی حاتم کے حوالے سے ابن عمر رضی اللہ عنہ کا یہ قول روایت کیا ہے کہ ابن عمر نے اس آیت کی تفسیر میں کہا کہ اس دن سے اس زمانے سے عمریں گھٹتی چلی آئی ہیں ہر آنے والی امت کی عمر گزری ہوئی امت سے مختصر یہاں تک کہ معاملہ اس امت تک آ پہنچا جو 60 اور 70 سال کی عمر کا اوسط ہے اس امت کا پھر آپ نے تاریخ کے حوالے سے ایک واقعہ کی طرف اشارہ کیا کہ ایک شخص کا گزر ہوا ایک عورت پر سے جو رو رہی تھی پوچھا کیوں رو رہی ہو اس عورت نے کہا کہ میرے ایک نوجوان بھائی کی وفات پہ رو رہی ہوں جو عین جوانی میں انتقال کر گیا سائل نے کہا کہ کیا عمر تھی تمہارے بھائی کی جو جوانی میں انتقال کیا اس خاتون نے کہا کہ 300 سال کا تھا تو 300 سال کی عمر جوانی کی عمر تھی کبھی تو اس سائل نے اس عورت سے کہا کہ اگر کیا حال ہوگا تمہارا اگر تم اس امت کا زمانہ پالو جس امت کی عمر ہی 60 سال کی رہے گی تو اس عورت نے کہا اگر وہ زمانہ میں پالوں گی تو پوری 60 سال کی عمر سجدے میں گزار دوں گی میں تو یہ بتانے کے بعد شیخ محترم نے کہا کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے عمریں مختصر رکھی ہیں اس امت کی اس کے مقابلے میں بڑی فضیلتوں سے نوازا ہے اس امت کو بڑی فضیلتوں سے اور یہ فضیلتیں سال سے جڑی ہوئی مہینوں سے جڑی ہوئی ہفتوں سے جڑی ہوئی ہر دن یہ فضیلتیں ہمیں حاصل ہیں چنانچہ شیخ محترم نے اس کے بعد کئی ایک فضائل کے طرف اشارہ کیا اور چونکہ ہم محرم سے گزر رہے ہیں تو گفتگو صوم عاشورہ سے شروع کی کہ غور کیجئے ایک دن کا روزہ ہم رکھتے ہیں یا 2 دن کا روزہ ہم رکھتے ہیں صوم عاشورہ اور فرمایا گیا کہ یکفر السنۃ الماضیہ ایک دن کا روزہ جو 10ویں محرم کا ہم رکھتے ہیں تو پورے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے پھر شیخ محترم نے کہا کہ 10ویں محرم کے ساتھ 9ویں محرم کا روزہ رکھنا بھی افضل اور مستحب ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لَئِن بَقِيتُ إِلَىٰ قَادِمْ لَأَصُومَنَّ التَّاسِعَ البتہ مسند احمد کی اس روایت کو سند کے اعتبار سے ضعیف قرار دیا جس میں آپ نے فرمایا کہ سومو یوماً قبلہ او یوماً بعدہ کہ عاشورہ سے 1 روز پہلے یا 1 روز بعد روزہ رکھو علمی اعتبار سے تو یہ مسئلہ درست ہو سکتا ہے سند کے اعتبار سے یہ حدیث ضعیف ہے کہا اور شیخ نے دعوت دی ہم سب کو کہ عاشورہ کے روزے کا اہتمام کریں 9ویں اور 10ویں محرم کا روزہ اس کے بعد شیخ نے کہا کہ فضیلت کے جو دروازے ہمارے سامنے کھلے ہوئے ہیں اس میں یہ اذان ہے جو دن میں 5 وقت ہم سنا کرتے ہیں غور کیجئے کہ اذان سے کتنی فضیلتیں مرتبط ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر اذان کے وقت دعا قبول ہوتی ہے کہا کہ 2 اوقات ایسے ہیں جن اوقات کی جانے والی دعا ریجیکٹ نہیں ہوتی قبول ہو کے رہتی ہیں اس میں سے فرمایا ایک تو لڑائی کے وقت اور دوسرا کہا عند الاذان بین اذان کے وقت اذان اور اقامت کے درمیان ہونے والی دعا قبول ہو کے رہتی ہے اس لیے جب بھی اذان ہو پوری توجہ سے سننا چاہیے اور اذان ہونے کے بعد اللہ کی طرف ہم سب کو رجوع ہونا چاہیے دوسری فضیلت جو اذان سے مرتبط ہے کہ یہ اذان ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی سفارش اور شفاعت کا حقدار بناتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اذان سنتا ہو اذان سننے کے بعد دعا پڑھتا ہو اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدت حلت له شفاعتي يوم القيامة کہ اس کے لئے میری سفارش میری شفاعت حلال ہو گئی میری شفاعت کا حقدار ہو گیا اور شیخ نے خاص طور پر یہ توجہ دلائی کہ دعا میں بعض لوگ ایکسٹرا فٹنگ کر دیتے ہیں اس دعا میں اور آخری میں انک لا تخلف المیعاد کہتے ہیں اور یہ انک لا تخلف المیعاد کا اضافہ ثابت نہیں ہے اذان سے جڑی تیسری فضیلت شیخ محترم نے بتائی درود کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اذان کا جواب دینے کے بعد اذا سمعت المؤذن فقولوا مثل ما يقول مؤذن کی اذان سنو تو جیسے وہ کہتا ہے ویسے تم بھی کہو اور اس کے بعد کہا ثم صلوا علی مجھ پہ درود بھیجا کرو اس لیے کہ جو مجھ پہ درود بھیجتا ہے صلی اللہ علیہ بہ عشرہ اللہ تعالیٰ اس بندے پہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے پھر اذان کے بعد شیخ محترم نے کہا فضیلت کا ایک بہت بڑا دروازہ نفل نمازیں ہیں سنن جسے کہتے ہیں سنن راتبہ جو 12 رکعات ہیں فجر میں 2 ظہر میں پہلے 4 بعد میں 2 یہ جو 12 رکعات سنتیں ہیں اہل علم کے نزدیک تہجد سے زیادہ افضل ہیں اور ان میں بھی شیخ محترم نے کہا نماز فجر کی جو سنتیں ہیں ان کے سلسلے میں پیارے نبی نے فرمایا رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا فجر کی 2 رکعات سنتیں دنیا وما فیہا سے بے مختصر نمازیں مختصر رکعات پڑھی جاتی ہیں فجر کی سنتیں اور اس کو دنیا وما فیہا سے بہتر قرار دیا گیا پھر شیخ محترم نے کہا کہ ان سنن کے بعد سنن سے آگے کی فضیلت دیکھیں فرائض ہیں یہ جو فرائض کی پابندی ہے اس سے زیادہ اجر و ثواب کو لوٹنے کا کوئی اور موقع نہیں ہے حدیث قدسی سے آپ نے استدلال کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں رضی اللہ عنہ اللہ تعالی نے کہا کہ من عادا لی ولیا فقد اذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشین حب الی مما افترست علی ولا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ کہ بندے نے فرائض کی پابندی سے بڑھ کر کسی اور ذریعے سے میرا تقرب حاصل نہیں کیا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے ہمیں سب سے زیادہ قریب کرنے والی چیز فرائض کی پابندی ہے اس لیے فرائض کا اہتمام ہم سب کو فرض نمازیں فرض زکاة فرض حج فرائض کا اہتمام ہونا چاہیے پھر شیخ محترم نے کہا کہ غور کرو جب آپ نماز پڑھتے ہو فرض ہو کے سنت سورة الفاتحہ پڑھتے ہو اور یہ سورة الفاتحہ آپ کو رب سے ہم کلام کرنے والی سورت ہے جب آپ سورة فاتحہ پڑھتے ہو رب العالمین اس کا جواب دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا قسمت الصلاة بینی وبین عبدی نصفین فَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى حَمِدَنِي عَبْدِي جب ہم الحمد اللہ رب العالمین کہتے ہیں اللہ جواب دیتا ہے فرماتا ہے میرے بندے نے میری حمد کی ہے جب ہم کہتے ہیں الرحمن الرحیم اللہ کہتا ہے اثنا علی عبدی میرے بندے نے میری تعریف کی جب ہم کہتے ہیں مالک یوم الدین تو اللہ فرماتا ہے مجدنی عبدی میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی اور جب ہم کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہذا بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سأل یہ میرے بندے اور میرے درمیان کا عہد و پیمان ہے اور میرا بندہ جو بھی پوچھے میں اسے دوں گا پھر شیخ محترم نے کہا کہ فضائل کا ایک بہت بڑا دروازہ اذکار مسنونہ ہے زندگی میں اذکار کا اہتمام ہونا چاہیے اور بطور نمونہ اور بطور مثال آپ نے ذکر بعد الصلاة کی طرف اشارہ کیا کہ فرض نمازوں کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 33 مرتبہ اللہ اکبر اور 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر جو اس کا اہتمام کرے گا اس کی پابندی کرے گا کہا غفرت خطایاہ حطت خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں بھلے سے اس کے گناہ تعداد کے اعتبار سے سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو یہ خطبہ اولا میں شیخ محترم کا پیغام تھا خطبہ ثانیہ شیخ نے شروع کیا اور اس میں سب سے اہم پیغام کہا یہ سب فضیلتیں جو خطبہ اولا میں ذکر کی گئیں اس سے زیادہ فضیلت حاصل کرنے کا سب سے بڑا دروازہ اور شریعت کی اس سے اہم تعلیم اور سب سے اہم تعلیم وہ ہے عقیدہ توحید
توحید سے بڑا کوئی معروف نہیں، توحید سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ مکے میں 13 سال آپ نے گزارے، اور 10 سال تک جبکہ 5 وقت کی نمازیں بھی فرض نہ ہوئی تھیں، 10 سال تک نبی بنائے جانے کے بعد 10 سال تک 5 وقت کی نمازیں بھی فرض نہ ہوئی تھیں، زکوٰۃ فرض نہ تھی، روزے فرض نہ تھے، اللہ کی عبادت آپ کرتے رہے تو صرف یہ قلبی عبادت جو عقیدہ توحید کی عبادت ہے۔ تو آپ نے نبوت کی آدھی سے زائد زندگی اس عقیدہ توحید کی ترکیز کے لیے گزار دی، لگا دی۔ اور یہ صرف آپ کی بات نہیں، انبیاء رسول علیہ السلام کا معاملہ بھی یہی تھا، وہ عقیدہ توحید کے سلسلے میں اتنے سنجیدہ مزاج تھے، شرک کو لے کر ڈرتے تھے، اپنے اور اپنی آنے والی نسلوں کو لے کر کہ کہیں توحید کی جو نعمت ہمیں ملی ہوئی ہے کہیں ہماری آنے والی نسلوں سے چھن نہ جائے۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا آپ نے بتائی کہ خلیل اللہ نے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہا، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، پروردگارا مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی کے فتنے سے بچا لینا۔ ابن جریر رحمہ اللہ کے حوالے سے ابراہیم التیمی رحمہ اللہ کا قول شیخ محترم نے نقل کیا کہ یہ آیت پڑھی ابراہیم التیمی رحمہ اللہ نے اور کہا، ومن یامن البلاء بعد ابراہیم، کہ ابراہیم خلیل اللہ رہتے ہوئے اور شرک سے اتنا ڈر رہے ہیں تو شرک کی اس بلا سے، شرک کی اس آفت سے کون بے خوف رہ سکتا ہے؟ پھر شیخ محترم نے کہا کہ شرک سے بچو، غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، غیر اللہ سے نظر و نیاز مانگنا شرک ہے، غیر اللہ سے دعا کرنا شرک ہے، غیر اللہ کے در پہ جھکنا شرک ہے، اپنے آپ کو شرک سے بچاؤ۔ پھر کہا کہ شرک کے اور بھی بہت سارے چور دروازے ہیں جن میں سر فہرست سحر آتا ہے، جادو آتا ہے، جادو سے تعلق رکھنا، جادو کرنا، جادو کرانا، یہ سب کفر ہے۔ وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، اللہ نے اس آیت میں تعلیم سحر کو کفر سے تعبیر کیا ہے۔ اسی طرح سے شیخ محترم نے کہا کہ توحید کی منافی جو باتیں ہیں ان میں سے علم غیب کا دعویٰ کرنا، غیب کا دعویٰ کرنا اور یہ کہنا کہ کوئی اور بھی غیب جانتا ہے، یہ ایسے شخص کا عقیدہ توحید زیادہ رہے گا جو غیب دانی کا دعویٰ کرے یا غیب دانی کا دعویٰ کرنے والوں کی بات کی تصدیق کرے۔ اسی طرح سے شیخ محترم نے کہا دین کا مذاق اڑانا، دین کی تعلیمات کا، کتاب و سنت کا، پیارے نبی کا، دین کی کسی بھی چیز کا مذاق اڑانا، یہ سب انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ اپنے دوسرے خطبے میں شیخ محترم نے پوری سنجیدگی کے ساتھ اور پورا زور دے کر ہم سب کو دعوت دی کہ اپنے عقیدہ توحید کی تجدید کرو، اپنے عقیدے کی حفاظت کرو، عقیدہ توحید کو خود سیکھو اور عقیدہ توحید کو اپنی آنے والی نسلوں کو سکھاؤ اور اس عقیدے کی نشر و اشاعت کرو، اس لیے کہ نجات کا سارا دار و مدار اور نجات کا انحصار اسی عقیدے پر ہے۔ یہ سمجھیے کہ شیخ محترم کے خطاب کا مختصر خلاصہ تھا۔ پھر دعاؤں پر شیخ نے اپنی تقریر ختم کی اور خاص کر آپ نے ہمارے ملک ہندوستان کے لیے دعا کی کہ اللہ ہندوستان کو امن والا ملک بنا دے اور یہاں امن و امان برقرار رکھ دے کہ یہاں جینے والے سب لوگ امن سے جئیں، کسی کو کسی سے خطرہ محسوس نہ ہو۔ ایسی دعا بھی آپ نے ہمارے ملک کے لیے دیے۔ ہم شیخ محترم کا شکر ادا کرتے ہیں اور آپ سب کا بھی شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ صبر سے بیٹھے رہے اور ترجمہ سنتے رہے۔ وفی الختام نشکر صاحب الفضیلہ الشیخ الدکتور عبدالعزیز الرئیس حفظه الله على زيارته الكريمة لهذا الجامع، جامع أهل الحديث بمدينة بنجلور، ونشكر على هذه الخطبة الجيدة الطيبة النافعة الجامعة التي نسأل الله عز وجل أن يجعلها في ميزان حسناتكم، ونسأله سبحانه أن يحفظكم في الحل والترحال، كما نسأله سبحانه أن يجعلنا ممن قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم، ورجل لان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه في 7 يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله، اللهم آمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير شيخنا الفاضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ اس سے پہلے آپ مرکزی مسجد 4 مینار اور اس کے ماتحت میں چلنے والے کئی مساجد کے